اجمعين باعث الانبياء والمرسلين والصلاة والسلام على افضل السفراء المقربين وحبيب اله العالمين وعطرته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين لا سيما على بقية الله في الارضين وحجته على العالمين أجل اللهم له الفرج ولعنة الله على أعضائهم أجمعين إلى يوم الدين. أصحاب رسول کے سلسلے میں ان تمام عظیم شخصیتوں کا تذکرہ ہو رہا تھا جنہوں نے پیغمبر اسلام کے لائے ہوئے پیغام کو قبول کیا اور فقط پیغمبر کی زندگی ہی تک اس پیغام کو قبول نہ کرتے رہے بلکہ بعد وفات رسالت بھی ایک لمحے کے لیے ان کے عقیدے میں کوئی تزلزل نہ آیا اور وہ اسی انداز سے پیغمبر اسلام کے جانشین کی بھی اطاعت کرتے رہے جو تقاضا ایک مسلمان سے کیا جاتا ہے. اس سلسلے میں مختلف برگزیدہ ہستیوں کا تذکرہ ہو چکا ہے اور آج ایک ایسی ہستی کا ذکر کیا جائے گا جنہیں ایک اعتبار سے تمام اصحاب رسول میں ایک نمایاں مقام حاصل ہے کہ اصحاب پیغمبر میں یہ وہ پہلی اور آخری یعنی واحد شخصیت ہیں کہ جن کا نام قرآن میں آیا ہے. ورنہ قرآن کریم نے پیغمبر اسلام کے صحابیوں میں سے کسی بھی شخصیت کا نام لے کے تذکرہ نہیں کیا. جب کبھی کسی واقعے کے سلسلے میں کسی صحابی کے حالات آئے تو قرآن اشاروں میں گفتگو کر کے آگے بڑھ جاتا ہے، مگر ان صحابی کو یہ فخر و اعزاز حاصل ہے کہ ان کا نام قرآن کریم میں آیا. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ اصحاب رسول میں یہ واحد شخصیت ہے کہ جن کو یہ اعزاز ملا ہے، اور ان کی شخصیت اس اعتبار سے بھی انتہائی اہمیت رکھتی ہے تاریخ اسلام میں کہ اسلام جو کافروں، مشرکوں اور بت پرستوں کے تمام جھوٹے رسم و رواج ختم کرنے کے لیے آیا تھا. ان شخصیت سے متعلق دو ایسے رواج عرب کے معاشرے میں تھے کہ جو فقط اس دور کے مشرکوں تک محدود نہ رہے بلکہ آج کے مومنوں تک آئے ہیں، اور اس وقت پیغمبر اسلام اور قرآن نے ان دونوں رواجوں کو غلط قرار دیا تھا. پھر یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ اس کے باوجود جب ایک مسلمان و مومن 1400 سال کے بعد بھی ان جھوٹے رواج سے اپنے آپ کو نجات نہ دلا سکے تو عرب کے اس مشرک اور آج کے اس مومن میں اس مسئلے کے اندر ہمیں کوئی زیادہ فرق نظر نہیں آتا ہے. پھر ان ہستی کا تذکرہ اس اعتبار سے بھی انتہائی اہم ہے کہ دشمنان دین اور دشمنان مذہب ایک اعتراض ہمیشہ سے اسلام پر کرتے رہے ہیں کہ یہ عجیب مذہب ہے کہ جس کی باقی ساری باتیں تو ہماری سمجھ میں آ جاتی ہیں، غلامی کا مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ اسلام نے غلامی کی اجازت کیسے دی، کیونکہ عام تصور یہ ہے کہ پہلے غلام نہیں ہوتے تھے اور اسلام نے کہا کہ غلام بناؤ. معاملہ اس کے الٹ ہے، پہلے غلام ہوتے تھے، اسلام نے غلاموں کو کم کیا، لیکن پھر بھی لوگ اس بات کو نہیں سمجھ پاتے ہیں. آج جس شخصیت کا ذکر ہونے والا ہے وہ اس سوال کا واضح جواب ہے کہ اسلام نے کس قسم کی غلامی کی اجازت دی، اور وہ کون سی غلامی ہے کہ جسے دنیا برا کہتی ہے اور اسلام نے بھی اسے ممنوع قرار دیا. اور یہ وہ عظیم شخصیت ہے کہ جن کا خاندان رسالت سے کسی قسم کا کوئی نسبی رشتہ نہیں تھا، یعنی خونی اعتبار سے یہ خاندان رسالت میں شریک نہیں تھے، مگر مولا کائنات اپنے خطبے میں انہیں خاندان رسالت کا جز قرار دے رہے ہیں. اور مولا کا کسی کو اپنے خاندان کا جز قرار دینا خود اس شخصیت کے مقام اور مرتبے کو کتنا بلند کر دیتا ہے.
تو یہ شخصیت ہے اس عظیم ہستی کی کہ جن کا ایک لقب ہے حب رسول اللہ، یعنی پیغمبر اسلام کے محبوب کے جن سے رسول محبت کرتے تھے، یعنی زید ابن حارثہ ابن شراحیل قلبی، پیغمبر اسلام کے غلام کہے جاتے ہیں. اور عام مسلمانوں کے یہاں اسلام لانے والوں کی جو ایک ترتیب ہے، اس ترتیب کے اندر بچوں میں سب سے پہلے، عورتوں میں سب سے پہلے، بزرگوں میں سب سے پہلے اسلام لانے والوں کی جو فہرست بیان کی جاتی اس میں ان کا ذکر آتا کہ غلاموں میں سب سے پہلے زید ابن حارثہ اسلام لائے، پیغمبر اسلام کے غلام ہیں. مگر زید الحب یا حب رسول اللہ کہلاتے ہیں، یعنی پیغمبر اسلام کے محبوب. اور عرب کا معاشرہ ایک طویل عرصے تک انہیں پیغمبر اسلام کا بیٹا کہتا رہا. زید ابن حارثہ کون تھے اور کس انداز سے انہوں نے پیغمبر کے ساتھ محبت و دوستی کا حق ادا کیا، اس کی تفصیلات اس وقت آپ سماعت فرمائیں گے. اگر تو یہ میرا انداز و طریقہ تو نہیں ہے اور اس قسم کی بات ممبر سے مناسب بھی نہیں، مگر صرف اس لیے کہ چونکہ یہ تاریخ اسلام حاصل کرنے کا ایک طریقہ ہمارے پاس اب یہ بن گیا، اس لیے اس کا تذکرہ کر دیا جائے کہ جب اب سے چند سال قبل ایک مصری فلم ساز نے پیغمبر اسلام کی سیرت کو فلمانا چاہا تو ان پابندیوں کی وجہ سے کہ جو شریعت یا معاشرہ اس پر عائد کر رہا تھا، اس نے نہ تو پیغمبر اسلام کو اور نہ ہی پیغمبر اسلام کے کسی قریب ترین صحابی کو پیش کیا پردہ فلم پر. تو اس کے بعد ان دو شخصیتوں کا تذکرہ اس فلم کے اندر بار بار ہوتا. اس میں ایک جناب حمزہ ہیں جن کا ذکر آپ نے بالکل ابتدا میں سنا ماہ ربیع الاول میں، اور ایک یہی زید ابن حارثہ جو بار بار پردہ فلم پہ نظر آتے ہیں. اور اگر یہ تاریخ ذہن میں نہ ہو تو بعض اوقات ان حالات کو سمجھنا مشکل ہے. اب زید ابن حارثہ کا تھوڑا سا پس منظر بھی سامنے آ جائے تاکہ ان کے حالات سمجھنے میں آسانی رہے. تاریخ کہتی ہے کہ عرب کے علاقے کے سے متصل یمن کا ایک علاقہ تھا جو اس زمانے میں عرب کے برعکس زیادہ بڑی طاقت اور زیادہ مشہور علاقہ تھا. آج تو معاملہ برعکس ہو گیا ہے، یمن کا علاقہ ایک چھوٹا سا علاقہ بن کے رہ گیا اور عرب کا نام زیادہ معروف ہے، لیکن اس وقت عرب کی سرزمین اسے کوئی ملک کو سمجھا ہی نہیں جاتا تھا، صحرائی علاقہ تھا، چھوٹے چھوٹے قبیلوں کی جگہ جگہ حکومت تھی. اور یمن کا علاقہ دنیا کا ایک انتہائی مالدار اور انتہائی مشہور و معروف علاقہ تھا اور انتہائی قدیم حکومت یہاں پر تھی. حضرت سلیمان کی ایک بیوی جن کا نام جناب بلقیس ہے اسی یمن کے علاقے سے تعلق رکھتی تھی. تو یمن کا علاقہ تجارتی اعتبار سے اس وقت عرب کی سرزمین میں سب سے زیادہ مشہور اور سب سے زیادہ مالدار علاقہ تھا. اسی یمن کے علاقے میں ایک قبیلہ تھا جس کا نام تھا بنو کلب. یہ قبیلہ بنو کلب جو تھا یہ چند چھوٹے چھوٹے قبیلوں پر مشتمل ایک قبیلہ تھا اور اسی کی ایک شاخ کہلاتی تھی بنو قزاعہ. تو بنو قزاعہ یمن کے علاقے میں ایک انتہائی مالدار قبیلے کا نام ہے. جب کسی علاقے میں، جب کسی شہر میں، جب کسی ملک میں دولت زیادہ ہوتی ہے تو بہرحال جتنے قبیلے چھوٹے بھی ہوتے ہیں ان کی بھی اپنی جگہ ایک اہمیت ہوتی. یمن انتہائی مالدار علاقہ، ایک بہت بڑا تجارتی مرکز. اس اعتبار سے کہ مشرق میں جتنے ممالک تھے، خاص طور پر چین و ہندوستان، ان کا سارا سامان تجارت یمن میں لایا جاتا سمندر کے راستے، اور یمن سے پھر کاروان بن کے شام تک اس سامان کو پہنچاتے. شام اس زمانے میں یورپ کا گیٹ وے تھا، وہاں سے یورپ میں لوگ داخل ہوتے تھے. اب بنو قزاعہ ایک انتہائی مالدار قبیلہ ہے اس یمن کا، اور اس بنو قزاعہ کے سردار کا نام جناب حارثہ ہے. وہ سردار ہیں اپنے قبیلے کے اور انتہائی پرسکون اور عیش و آرام والی زندگی گزار رہے ہیں. ان کی شادی قبیلہ بنو طے کی ایک خاتون جناب سعدہ سے ہوئی تھی اور خدا نے ان کو تین بچے عطا کیے تھے. بڑے کا نام زید تھا، اس کے بعد جبلہ، اور اس کے بعد ایک لڑکی جس کا نام اسما تھا. یہ چھوٹا سا گھرانہ انتہائی عافیت کے ساتھ، انتہائی سکون کے ساتھ زندگی گزار رہا تھا کہ ایک مرتبہ جناب حارثہ کی بیوی سعدہ نے اپنے میکے جانے کا ارادہ کیا، بچوں کو بھی ساتھ لیا.
کہ ننیال چلو نانا سے ملاقات ہوگی اور اس کے بعد خاندان کے دوسرے افراد سے. بچے بھی تیار ہو گئے. جناب عارصہ سردار قبیلہ ہیں. دن دو دن کی بات نہیں, اس زمانے میں تو چھ چھ مہینے اور آٹھ آٹھ مہینے جا کے لوگ رہا کرتے تھے مہمان بن کے. اس اعتبار سے جناب عارصہ نے ایک ایسے قافلے کے ساتھ اپنی بیوی اور بچوں کو کر دیا جو قبیلہ بنو طے کی جانب جا رہا تھا. قدیم عرب ہے, 1400 سال پہلے کا عرب ہے. لوٹ مار اور ڈاکہ زنی ایک عام سی چیز بن گئی اور ہر عرب ذہنی طور پر اس کے لیے تیار و آمادہ بھی ہوتا ہے. فقط قریش کے قبیلے کا ایک احترام ہے عرب کے ڈاکوؤں کے دل میں بھی, اور ان کا یہ ارادہ, عرب کے ڈاکوؤں کا یہ ارادہ تھا, یہ طے شدہ بات تھی کہ قریش کے کسی قافلے پر کوئی حملہ نہیں کرے گا کیونکہ یہ خانہ کعبہ کے متولی اور نگران ہیں. باقی ہر قبیلہ بڑے سے بڑا ہو, طاقتور سے طاقتور ہو, مالدار سے مالدار ہو, یہ چور اور ڈاکوؤں کے ہاتھ سے کوئی بھی بچا ہوا نہیں تھا. ان کا ایک عام طریقہ یہ تھا کہ جب یہ کسی قافلے پر حملہ کرتے تھے تو مال بھی لوٹ کے لے جاتے تھے اور بچوں کو بھی اٹھا کے لے جاتے تھے جو ان کے ہاتھ میں آ جائیں. اب تاریخ بتا رہی کہ قبیلہ قزاعہ کے سردار کی بیوی سادہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے میکے جا رہی اور یہ قافلہ چل رہا ہے. آدھی رات کا وقت تھا کہ ایک مرتبہ ڈاکوؤں کے ایک گروہ نے اس قافلے پہ حملہ کیا اور قافلے والوں کی آنکھ کھلی. کیونکہ ہر ایک کے ذہن میں یہ ہوتا تھا کہ یہ تو واقعہ پیش آنا ہی, اس لیے زیادہ کوئی مزاحمت بھی نہیں کرتا. بہرحال قافلے والے اپنے مال کو لوٹتا ہوا دیکھ رہے ہیں. جب سارا مال و اسباب لوٹ لیا گیا تو ایک مرتبہ سادہ کے بچے زید سے کسی کی نگاہ پڑ گئی. تاریخوں میں ہے کہ شاید ان کی عمر 8 سال یا 10 سال کی تھی اس وقت. بس ایک مرتبہ خوبصورت بچہ تھا, طاقتور بچہ تھا, خیال کیا کہ اسے غلام بنا کے بیچا جائے تو بازار میں قیمت اچھی ملے گی. چنانچہ جناب زید کو بھی گرفتار کیا اور ان کو لے کے چلے. ماں کی آنکھوں کے سامنے اس کا لخت جگر چھینا جا رہا اور یہ معلوم ہے کہ اس کے بعد ملاقات ناممکن ہے. ایک مرتبہ فریاد بلند کی جناب سادہ نے, مگر یہ ڈاکو یہ لٹیرے ان کے دل پہ کب کسی کے فریاد اثر کرتی. خیر وہ ڈاکوؤں کا گروہ تو چلا گیا. روایت یہ ہے کہ اب جناب سادہ آگے کہاں جاتی, پیچھے پلٹ کے آئیں, یمن میں پہنچ کے اپنے شوہر کو اس چیز کی اطلاع دی. جناب حارثہ کے لیے بھی دنیا اندھیری ہو گئی. اتنا بڑا صدمہ کہ جس بیٹے کو اپنا جانشین تصور کر رہے تھے وہ بیٹا آنکھوں کے سامنے اس انداز سے چھین لیا گیا. تاریخ کہتی ہے کہ اب جناب حارثہ ایک مرتبہ اپنے بیٹے کی تلاش میں نکلے. یہ ان کو معلوم تھا کہ یہ جو بچے اٹھائے جاتے ہیں تو یہ ڈاکوؤں کے کسی کام کے نہیں, یہ ان کو لے جا کے بازاروں میں بیچ دیتے ہیں. تو جناب حارثہ اپنے بیٹے کی قیمت ادا کرنے کو تیار, جو بھی مانگے ڈاکو دینے کو تیار, مگر پتا تو چلے کہ کون سا گروہ تھا اور کہاں کی یہ بات ہے. تاریخ بتاتی ہے کہ تقریباً پاگل ہو گئے تھے جناب حارثہ اپنے بیٹے کی تلاش میں. حتیٰ یہ کہ چلتے چلتے غم کی وجہ سے, غم کی شدت کی وجہ سے چلتے چلتے درخت نظر آ رہے تو ان سے پوچھ رہے ہیں کہ میرے بیٹے کا پتا بتاؤ. سورج نکل رہا ہے تو اس سے سوال کر رہے ہیں کہ میرے بیٹے کا پتا بتاؤ. سورج ڈوب رہا ہے تو اس سے کہہ رہے ہیں کہ تم نے سارا دن سفر کیا, کہیں میرا بیٹا تو تمہیں نظر نہیں آیا. ہوا تیز چل رہی ہے تو مخاطب کرتے ہیں کہ اے نسیم سحری, یہ تو بتا کہ تو نے میرے بیٹے کے جسم کو تو مس نہیں کیا. سردار ہیں اور شاعر بھی, چنانچہ تاریخ ان کے مرثیوں کو لکھتی کہ اپنے بیٹے کے کھو جانے کے غم میں مر جائے کسی کی اولاد تو صبر آ جاتا, مگر اس طرح سے چھین لیا جائے تو وہی کیفیت تھی جناب حارثہ کہ بیٹے کے غم کی شدت میں مرثیوں پر مرثیے کہہ رہے ہیں اور جو چیز راستے میں نظر آتی ہے اس سے سوال کرتے ہیں کہ بتاؤ میرا بیٹا کہاں. ان کی حالت کو دیکھ دیکھ کے لوگ روتے ہیں, مگر کوئی بھی ایسا نہیں کہ جو ان کے اس مرض کی دوا کر سکے اور ان کے اس درد کا علاج کر سکے. اس طرح ایک طویل عرصہ گزر گیا جناب حارثہ کو اپنے بیٹے کی تلاش میں. اور دوسری جانب وہ ڈاکو اس لڑکے کو اغوا کر کے لے چلے, اور لے جانے کے بعد جب انہیں پتا چلا کہ ہم نے یمن کے قبیلے کے سردار کے بیٹے کو اٹھایا, تب ایک مرتبہ تھوڑا سا خوف تو پیدا ہوا. دل میں خیال آیا کہ اسے یمن سے کسی انتہائی دور دراز کے علاقے میں لے جا کے فروخت کرنا چاہیے, یہاں پہ اس کو سامنے لانا خطرے سے خالی نہیں. چنانچہ یہ سب کے سب یمن کے علاقے سے نکلے اور مکے کے قریب آئے. مکہ یمن سے انتہائی دور کا علاقہ ہے.
مکے کے قریب آئے تو اتفاق سے رجب کا مہینہ تھا، یعنی یہی مہینہ جو اس وقت گزر رہا ہے. رجب کا مہینہ عرب کے اندر ایک تو شہر حرام ہے، یعنی احترام والا مہینہ، ساری جنگیں، سارے جھگڑے، سارے انتقام اس ایک مہینے میں بند ہو جاتے ہیں. اور مکے کے قریب عکاظ نام کا ایک میلہ لگتا اور یہ ہفتوں یہ میلہ چلتا رہتا، جہاں عرب کے سارے قبیلے شریک ہوتے ہیں. یہاں پہ دکانیں لگائی جاتی ہیں، شاعری کے مقابلے ہوتے ہیں، پہلوان اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہیں، ہر قبیلہ دوسرے قبیلے پر اپنی فوقیت ظاہر کرنا چاہتا. غرض یہ کہ ایک مہینے کا یہ میلہ سیر و تفریح کی ایک بڑی عجیب جگہ، اور ہر قبیلے کا سردار یہاں پہ ضرور آتا، البتہ عرب کے علاقے کے قبیلوں کے سردار. چنانچہ وہ چیزیں جو عام دنوں میں 100 روپے کی بکیں تو یہاں 1000 اور 10 ہزار کی ہاتھوں ہاتھ نکل جاتی ہیں. اب عکاظ کے میلے کا وقت قریب آ چکا تھا. ان ڈاکوؤں نے سوچا کہ یہ سب سے اچھا موقع رہے گا اس کو فروخت کرنے کا. چنانچہ عکاظ کے میلے میں لا کے اس 10 سال کے بچوں کو غلاموں کے ساتھ کھڑا کر دیا. بازار کے اندر جس طرح جانوروں کی منڈی لگا کرتی، اس طرح سے غلاموں کی منڈی لگا کرتی، اور اس بچے کو لا کے بھی کھڑا کر دیا. اب تاریخ یہ بتاتی کہ حکیم ابن حزام نام کے شخص اس عکاظ کے میلے میں آئے ہوئے تھے، اور ان کے دل میں یہ خواہش تھی کہ میں اپنی پھوپھی کی خدمت کروں اور اپنی پھوپھی کو کوئی ہدیہ اور تحفہ پیش کروں. حکیم ابن حزام یہ وہ شخصیت ہیں کہ جن کی پھوپھی تاریخ اسلام کی ایک انتہائی اہم شخصیت ہیں، یعنی ام المومنین جناب خدیجہ کبریٰ. جناب خدیجہ کبریٰ کے بھتیجے ہیں حکیم ابن حزام، اور ان کو معلوم ہے کہ میری پھوپھی کتنی مالدار ہے. چنانچہ اب یہ اس موقع کی تلاش میں کہ کوئی ایسا اچھا تحفہ، کوئی ایسا اچھا ہدیہ ملے، جیسا کہ ہر جگہ کا دستور ہے کہ لوگ جب اس قسم کے جشن میں شریک ہوں تو سوچتے ہیں کہ جب واپس جائیں گے تو خاندان والوں کو کیا کیا دیں گے. اور اسلام میں اس کا حکم بھی کہ جب بھی تم کسی نئے مقام پر جاؤ تو اپنے خاندان اور دوستوں کے لیے واپسی میں تحفے ضرور لے کے آنا، یہ محبت کو بڑھاتے ہیں اور دلوں سے نفرت کو دور کیا کرتے ہیں. یہ حدیث پیغمبر. یہاں تک ہے کہ اگر کچھ اور نہ لا سکو تو پتھر ہی لے آؤ، یعنی معمولی سے معمولی تحفہ لے آؤ تاکہ یہ رشتہ محبت باقی رہے. اب عکاظ کا میلہ، یہاں پہ جو بھی آتا اسے پتا ہے کہ مجھے گھر جانا ہے، تو جتنے بھی خاندان کے بزرگ، جوان، بچے ہوں گے سب کے لیے کچھ نہ کچھ خرید کے لے جانا پڑے گا. چنانچہ کپڑے خریدے جاتے ہیں، ساز و سامان خریدا جاتا. حکیم ابن حزام نے اپنے سارے خاندان کے لیے کچھ نہ کچھ خرید لیا. پھوپھی کے لیے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا ہدیہ اور تحفہ پیش کریں. جناب زید پر نگاہ پڑی، 10 سال کا بچہ، انتہائی خوبصورت بچہ. دل میں خیال آیا کہ اسے خرید کر اس غلام کو اپنی پھوپھی کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. ویسے تو پھوپھی کے پاس سینکڑوں غلام ہیں، عرب کی سب سے مالدار عورت، مگر اس عمر کا اور اتنا معصوم اور پیارا پیارا کوئی بچے کی قسم کا غلام نہ ہوگا. چنانچہ حکیم ابن حزام نے 400 درہم دے کے زید ابن حارثہ کو بازار عکاظ سے خریدا. 400 درہم اس زمانے کے اعتبار سے بہت بڑی رقم تھی. جب مکے میں آئے تو جناب خدیجہ کی خدمت میں یہ تحفہ پیش کیا اپنی جانب سے، اور جناب خدیجہ نے انتہائی خوشی کے ساتھ بھتیجے کے تحفے کو قبول کیا. اب زید بن حارثہ یمن کے ایک سردار کے بیٹے عکاظ کے بازار میں غلام کی حیثیت سے بکنے کے بعد خدیجہ کے گھر آتے ہیں، اور اس کے کچھ ہی دنوں کے بعد، تھوڑا ہی عرصہ گزرا، تھوڑی ہی مدت گزری، جناب خدیجہ کبریٰ کا رشتہ پیغمبر اسلام سے طے پا گیا. اور جب نکاح ہو گیا اور جناب خدیجہ کی خواہش پر پیغمبر اسلام اپنے محلے سے اٹھ کر جناب خدیجہ کے گھر میں تشریف لے آئے. اب جناب خدیجہ کے سارے معاملات پیغمبر کے ہاتھ میں آ چکے ہیں. جناب خدیجہ نے زید کو اپنے شوہر کی خدمت میں بطور تحفہ پیش کیا کہ میری جانب سے آپ کے لیے یہ، آپ یہ غلام آپ کے لیے ہے. زید ابن حارثہ اس انداز سے اتنے ہاتھوں سے گزرتے ہوئے اب پیغمبر اسلام کے غلام بن گئے، اور انہی کے پاس زندگی گزارنے لگے. تاریخ بتاتی ہے کہ اس طرح سے ایک طویل عرصہ گزر گیا، غالباً 5 سال یا 7 سال. اور ادھر عرب کے اندر، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بار بار بیان کیا کہ مکے میں حج کا رواج تو ہمیشہ سے تھا، اسلام سے پہلے بھی قریش اور بت پرستوں کے زمانے میں بھی مکے میں حج ہوتا تھا، اور سارے عرب کے قبیلے آیا کرتے تھے خانہ کعبہ کے طواف کے لیے. اس دفعہ جو حج مکے میں ہو رہا تھا تو یمن سے قبیلہ بھی اس میں شرکت کے لیے آیا تھا. اس قبیلے کے لوگ
جب حج کے اندر مصروف تھے تو تاریخ سے بتاتی ہے کہ ایک دن خانہ کعبہ کے قریب وہ بیٹھے تھے, اور ایک عام رواج یہ ہوتا تھا حج کے زمانے میں بھی کہ ہر آدمی اپنے قبیلے کے کارنامے بیان کیا کرتا, چنانچہ اسی لیے آج اگر آپ میں سے کسی نے حج کیا تو یہ مسئلہ دیکھا ہوگا کہ حج کے موقع پر فخر و مباحات کرنا حرام قرار دیا گیا. یہ حرام چیزوں میں سے ایک ہے کہ جس پر کفارہ واجب ہو جاتا جب وہ احرام پہنتے, تو ایک چیز یہ بھی حرام, اپنے قبیلے کی بڑائی, اپنے خاندان کی بڑائی, اپنے غرور و تکبر کا اظہار, میں ایسا ہوں میں ویسا ہوں, یہ حرام قرار دیا گیا. اس لیے کہ جاہلیت میں یہ ایک عام رواج تھا. حج کو بھی ایک میلہ بنا دیا گیا تھا, برابری کی بنیاد پہ لوگ نہیں آتے تھے, ہمیشہ اپنے آپ کو دوسروں سے برتر ظاہر کرنے کی کوشش کرتے تھے. تو اب یمن کا جو قبیلہ آیا ہوا تھا, قبیلہ بنو قزاعہ سے اس کا بڑا قریبی تعلق تھا, چنانچہ یہ مسجد الحرام کے قریب بیٹھ کر اپنے قبیلے کے اشعار پڑھ رہے تھے. اس زمانے میں کسی قبیلے کے بڑے ہونے کا دار و مدار اس بات پر بھی تھا کہ اس نے کتنے شاعر پیدا کیے, کیسی اچھی شاعری اس کے یہاں پائی جاتی. وہ کلام پڑھ رہے تھے کہ ایک مرتبہ زید جو کسی کام سے پیغمبر اسلام کے گھر سے مسجد الحرام آئے تھے, ٹھٹک گئے, قدم ان کے رک گئے, اس لیے کہ جو اشعار ان کے کان میں پڑے انہوں نے پہچان لیا کہ یہ اشعار تو میرے باپ حارثہ کے ہیں. اگرچہ 5 سال یا 7 سال کا عرصہ ہو گیا اپنے خاندان سے جدا ہوئے, مگر باپ کی یاد اور باپ کے اشعار تو ذہن میں ہیں. ادھر زید ابن حارثہ رکے, ادھر شعر پڑھنے والوں نے چونک کے نگاہیں اٹھائیں کہ یہ کون رک گیا. دیکھا کہ ایک 10 سال کا بچہ, اور جس وقت اس پہ نگاہ پڑی تو کیوں کہ حارثہ نے اپنے بچے کے بارے میں یمن کے ایک ایک آدمی سے سوال کیا تھا, اور قصیدے پر قصیدے گئے تھے, شکل و صورت بھی بتائی تھی, اور رنگ ایسا, آنکھیں ایسی, ناک ایسی. تو اب ایک مرتبہ ان کو شباہت محسوس ہونے لگی کہ یہ شکل و صورت تو ہم مسلسل سنتے آئے. زید کو آگے بلایا, پوچھا تمہارا نام کیا. اب 10 سال کی عمر میں زید کو اغوا کیا گیا. 10 سال کی عمر اچھی خاصی عمر ہوتی ہے بچے کو, بہرحال کچھ نہ کچھ اپنے خاندان کے بارے میں یاد ہوتا. چنانچہ زید نے اپنا اور اپنے والد کا اور اپنے چچا کا اور اپنے چھوٹے بھائی کا اور اپنی چھوٹی بہن کا اور اپنی ماں کا, سب کا نام بتا دیا. فوراً یہ قبیلہ سمجھ گیا کہ ہاں یہ ہمارے سردار حارثہ کا گمشدہ بیٹا لگ رہا ہے. چنانچہ اب ان کو جلدی تھی کہ کسی طرح حج اختتام کو پہنچے اور ہم یمن جا کر یہ خبر پہنچا کر انعام حاصل کریں. غرض جناب زید تو اپنے گھر میں آئے, اور یہ قافلہ تیزی کے ساتھ یمن پہنچا. تاریخ نے بتایا کہ تھوڑا عرصہ گزرا ہوگا, مکے کے اندر 2 یا 3 آدمی بڑی تیزی کے ساتھ داخل ہوئے. ایک کا نام حارثہ ہے, ایک ان کے سگے چھوٹے بھائی صاحب ہیں, اور ایک جناب زید کے چھوٹے بھائی جبلہ ہیں, جن کے بارے میں روایتیں مختلف ہیں کہ کیا یہ اپنے والد کے ساتھ آئے تھے یا نہیں. بہرحال یہ 2 بھائی تیزی کے ساتھ مکے میں داخل ہوئے, اور جب انہوں نے تحقیق کی تو پتا چلا کہ یہ ہمارا بچہ خاندان بنو ہاشم کے اندر ہے, پیغمبر اسلام کی تلاش میں چلے. مسجد الحرام کے قریب پیغمبر اسلام تشریف فرما تھے. جب یہ دونوں بھائی پیغمبر کے قریب گئے, حارثہ کے چہرے سے پریشانی کے آثار ساری, جاتے ہی پیغمبر کو مخاطب کیا اور کہا کہ آپ کا تعلق, ابھی پیغمبر نے اعلان رسالت نہیں کیا, ایک مرتبہ کہا کہ آپ کا تعلق بنو ہاشم سے ہے, آپ عبد المطلب کے پوتے ہیں, آپ ابو طالب کے بھتیجے ہیں, آپ کا خاندان ہمیشہ پریشان حال لوگوں کی مدد کرتا ہے, اے غلاموں کو آزادی عطا کرنے والے اور بےکس اور مصیبت زدہ کے فریاد سننے والے, اس وقت ہم آپ کے پاس ایک حاجت و فریاد لے کے آئے ہیں. امید ہے کہ آپ ایسے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں کہ ہماری حاجت کو, ہماری خواہش کو رد نہ کریں گے. پیغمبر نے کہا بتاؤ کیا کہنا. کہا کہ میرا بیٹا چند سال پہلے ایک رات کو اغوا کر لیا گیا تھا, اور پھر پورا واقعہ سنایا. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ بیٹا آپ کے پاس ہے, آپ کہ میرا بیٹا مجھے واپس پلٹا دیجئے, اور اگر آپ واپس اس طرح نہ پلٹائیں تو میں اس کی قیمت دینے کو تیار ہوں, جتنے کا آپ نے خریدا اس سے 10 گنا زیادہ, اس سے 100 گنا زیادہ, اپنی ساری دولت آپ کو دینے کو تیار, بس میرا بیٹا مجھے دے دیجئے. پیغمبر اسلام نے سوال کیا تم کس کے بارے میں پوچھ رہے ہو. اس لیے کہ جناب خدیجہ کا مال اور غلام اتنی کثیر تعداد میں ہیں کہ پیغمبر نے سوال کیا کہ تمہارا اشارہ کس کی طرف. کہا کہ ہم زید کے بارے میں آپ کے پاس آئیں. پیغمبر نے کہا دیکھو زید یقیناً تمہارا بیٹا میں مانتا ہوں, اب میں زید کو بلاتا ہوں, اگر زید تمہارے ساتھ جانے پہ راضی ہو گئے
تو پھر نہ کوئی پیسہ نہ کوئی دولت نہ کوئی مال میں طلب کروں گا, اور اگر زید نے جانے سے انکار کر دیا تو میں اس پر زبردستی بھی نہیں کروں گا. کہا کہ یہ بات آپ نے بالکل عدل و انصاف کے مطابق کہی, بالکل ایسا ہی ہے. کیونکہ باپ کو یقین کہ کون بیٹا ہے جو اپنے باپ کو چھوڑنا گوارا کرے, کون بیٹا ہے جو اپنی ماں کی محبت بھری آغوش کو نظر انداز کرے. کہا کہ بالکل آپ نے عدل و انصاف والی بات کہی, اور خاندان بنو ہاشم کے فرض سے ہمیں اسی کی توقع تھی. پیغمبر خود چلے جناب زید کو لے کے آئے, اور ایک مرتبہ جب جناب زید کو لے کے یہاں آئے, جناب زید کی نگاہ پڑی, باپ کو چچا کو اور بھائی کو فوراً پہچان دیا, مگر پیغمبر اسلام کا احترام ہے کہ خاموش کھڑے. پیغمبر نے کہا زید کیا تم ان کو نہیں پہچانتے؟ کہا اللہ کے رسول یہ میرے باپ ہیں, یہ میرے چچا ہیں, یہ میرے بھائی. تو کہا آگے بڑھو اور آگے بڑھ کے انہیں سلام کرو. جناب زید آگے بڑھے, ایک ایک کو سلام کیا. باپ نے بے اختیار اپنی آغوش میں لیا بیٹے کو, منہ پر اور ماتھے پر بار بار بوسہ دے رہے, اور باپ کی آنکھوں سے آنسو کے قطرے جاری. یہاں تک کہ جب ایک مرتبہ یہ ملاپ کا منظر ختم ہوا تو اب باپ نے کہا بیٹا تیاری کرو میرے ساتھ چلنے. بیٹے نے حیران ہو کر کہا کہ بابا کہاں چلنا؟ کہا کہ اپنے گھر چلو, میں تمہارا باپ ہوں, یہ تمہارا بھائی, ہم تمہیں لینے آئے. کہا کہ نہیں, میں آپ کے ساتھ جانے کو تیار نہیں ہوں. باپ حیران ہوا, میں تمہارا باپ, یہ تمہارا چچا, تمہاری ماں تمہارا انتظار کر رہی ہے, تمہاری بہن تمہیں یاد کر رہی ہے, اور تم چلنے کو تیار نہیں. کہا کہ ہاں بابا, اب میرے باپ ہیں تو یہی, میرے چچا ہیں تو یہی, میرے سرپرست ہیں تو یہی, میرا سہارا ہے تو یہی. اور یہ کہہ کہ پیغمبر اسلام کی جانب اشارہ کیا. باپ نے حیران ہو کر کہا اپنے سارے خاندان کو چھوڑ دو گے؟ کہا کہ ہاں, میں نے یہاں پہ ایسی باتوں کا مشاہدہ کیا کہ اب اس کے بعد یہ گھرانہ چھوڑنے کو میرا دل تو نہیں چاہتا. جناب زید کی زبان سے یہ فقرہ نکلا, اور پیغمبر نے مخاطب کیا حارثہ کو اور کہا دیکھو, میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر یہ جانے کو تیار نہیں ہوئے میں زبردستی نہیں بھیجوں گا. تم نے خود اپنے بیٹے کی زبان سے سن لیا. تاریخ کہتی کہ جناب حارثہ کے دل پہ اس بات کا اتنا اثر ہو, ممکن ہے کہ ایک آدمی غلام, یہ جو کہا جاتا ہے کہ اسلام نے غلامی کو برقرار رکھا, غلامی تو بڑی توہین آمیز چیز ہے, غلامی تو بڑی ذلت والی چیز, مگر اسلام غلام کو کیا مقام دیتا کہ اب آقا کہہ رہا ہے کہ جاؤ میں تمہیں جانے کی اجازت دیتا ہوں, اور غلام کہتا ہے کہ ہرگز نہیں, باپ سے کہتا ہے, چچا سے کہتا ہے, بھائی سے کہتا ہے کہ اب میرا جو کچھ ہے وہ یہی ذات رسالت ہے, میں یہاں پہ رہوں گا. ماں کو بھلا دیا, بہن کو بھلا دیا, خاندان کو بھلا دیا. تاریخ کہتی ہے کہ اتنے متاثر ہوئے زید کے والد کہ آپ نے شروع میں سنا کہ جب بیٹے کی گمشدگی کی اطلاع ملی تو جناب حارثہ کس انداز سے تقریباً ہوش و حواس کو بیٹھے تھے, لیکن اس وقت انتہائی خوشی کی حالت میں جا رہے ہیں. کہا بیٹا اب میرے دل کو سہارا مل گیا, اب مجھے تسلی ہو گئی. انتہائی خوشی کی حالت میں گئے, اور پیغمبر اسلام جناب زید کو لے کے مسجد الحرام سے ہوتے ہوئے خانہ کعبہ کے قریب پہنچے, اور وہاں جا کے اعلان کیا. عرب میں ایک دستور تھا, اور ایک ایسا دستور تھا کہ جسے اسلام بعد میں ختم کرنا چاہتا تھا. اب بعد میں ختم کرنے کے لیے پیغمبر ابھی اس دستور پہ عمل کر رہے ہیں. ایک مرتبہ پیغمبر نے اعلان کیا کہ تمام مکے والوں تم جمع ہو جاؤ, خانہ کعبہ کے پردے کو ایک خاص مقام سے پکڑنا, یہ اس بات کی علامت ہوتی تھی کہ یہ آدمی کوئی بہت اہم اناؤنسمنٹ کرنے والا, بہت اہم اعلان کرنے والا. چنانچہ مکے کے سب لوگ آگئے, کیا بات؟ پیغمبر نے کہا دیکھو, آج سے میں اس زید کو اپنا بیٹا قرار دیتا ہوں, اور میرے اور اس کے درمیان ہر وہ رشتہ ہوگا جو ایک باپ اور بیٹے کے درمیان ہوتا. بس پیغمبر کا یہ اعلان سبب بنا کہ اس کے بعد زید کا نام پڑ گیا زید بن محمد. سارا مکہ اسی نام سے زید کو مخاطب کرنے لگا. اب تھوڑا سا موضوع سے ہٹ کر ایک بات کو بیان کر دیا جائے. عرب کے بت پرستوں میں ایک رواج تھا, اور وہ رواج یہ تھا کہ اگر کوئی باپ اپنے بیٹے سے ناراض ہوتا تھا تو اس کے بعد یہ اعلان کرتا تھا کہ آج میں نے اپنے بیٹے کو آنکھ کر دیا. باپ کے اس اعلان کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ باپ اور بیٹے میں اب کوئی رشتہ نہیں رہا, اب اگر باپ مرے تو بیٹے کو اس کی جائیداد سے ایک پائی نہیں ملے گی, اگر بیٹا مرے تو باپ اس کی جائیداد سے ایک پائی نہیں لے گا, سارے رشتے ختم ہو گئے. اور اسی انداز سے ایک اختیار اور تھا ہر شخص کو کہ وہ جسے چاہے اپنا بیٹا قرار دے, اور جسے وہ اپنا بیٹا بنائے یہ اس کا حقیقی بیٹا بن جاتا تھا. یعنی ہر باپ کو یہ اختیار دیا تھا عرب کے بت پرست,
काफिर और मुशरिक माहौल ने कि वो चाहे तो अपने सगे बेटे को अपने रिश्ते से निकाल दे और चाहे तो एक गैर को अपना सगा बेटा बना दे। अब ये दो ऐसे जाहिलियत की रस्में थी जिन्हें इस्लाम ने आकर खत्म किया और पूरी शिद्दत के साथ खत्म किया। पहला ऐलान तो इस्लाम ने यह किया कि कोई बेटा बाप के कहने से आंख नहीं होगा। अगर कोई बाप अपने बेटे को इन मानों में आंख करे कि मैं तुम्हें आंख करता हूँ, अब तुम्हारा मेरी जायदाद से कोई सरोकार नहीं, तुम्हें एक पैसा नहीं मिलेगा, तो बाप का ये ऐलान हराम है और बाप के बाद इस ऐलान पर अमल करना भी हराम, बल्कि कितना ही नाफरमान, कितना ही सरकश, कितना ही बागी। सिवाय उस बेटे के जो अपने बाप को कत्ल कर दे, तो ये रिश्ता किसी बाप को हक नहीं रहा अपना रिश्ता खत्म करने का, और इसी तरह दूसरा रिश्ता जोड़ने का हक भी नहीं रहा। ये वाकयात में अब आप बाद में देखेंगे कि फिर जब पैगंबर मदीने पहुंचे तो कुरान की आयत ने इस रिश्ते को खत्म किया, मगर वो तफसील बाद में आएगी। तो इसी पस मंजर में पैगंबर इस्लाम हरम मक्का में खड़े होकर ऐलान कर रहे कि आज से जैद मेरा बेटा और मेरे और उसके दरमियान वो तमाम रिश्ते हैं जो बाप और बेटे के दरमियान होते हैं। अभी इस्लाम ने इसको हराम करार नहीं दिया, ये चीज बाद में हराम होने वाली, और इसी वजह से अभी पैगंबर इसका ऐलान कर रहे हैं ताकि कल कोई ये ना कहे कि भाई रसूल को क्या पता कि जिसे बेटा बनाया जाता है उससे कितनी मोहब्बत हो जाती है, इस तरह तो रिश्ते नहीं टूटा करते हैं। कोई ये ना कहे, आज पैगंबर अपनी सारी मोहब्बत जाहिर करके ये बता रहे हैं कि कल जब हुक्म आएगा कि जुदा हो जाओ तो पैगंबर इस रिश्ते को तोड़ देंगे और ये बताएंगे कि ये बहानाबाजी है कि भाई इतनी कुर्बत हो गई कि अब कैसे जुदा इख्तियार की जाए। जैसे आपने अक्सर पर्दे के मसलों में सुना होगा कि भाई इससे क्या पर्दा किया जाए, ये तो हमारी आंखों के सामने पैदा हुआ है, छोटे से बड़ा हुआ है, अब इससे कैसे पर्दा किया जाए। इसी किस्म की फिक्र को निकालने के लिए आज रिश्ता कायम हो रहा ताकि कल जब रिश्ता टूटे तो पैगंबर पे कोई इल्जाम न लगाए कि भाई खुद पर गुजरती तो पैगंबर को मालूम होता। बहरहाल पैगंबर ने जैद को अपना बेटा करार दिया और पूरे मक्के के अंदर जैद अब जैद बिन हारिसा नहीं कहलाते बल्कि जैद बिन मोहम्मद कहलाते हैं, और रोज बरोज अब जैद पैगंबर इस्लाम के इतने करीब आते जा रहे हैं कि जैद का लकब पड़ता गया जैदुल हुब, यानी वो जैद जो पैगंबर इस्लाम के महबूब हैं, जिनसे पैगंबर इस्लाम मोहब्बत करते हैं। यहाँ तक के पैगंबर की उम्र मुबारक 40 साल की हुई और जैद की उम्र 30 साल की हुई। तारीख बताती है कि 10 साल छोटे हैं ये पैगंबर इस्लाम से। पैगंबर इस्लाम ने 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत किया और ऐलान नबूवत करने के बाद मुअर्रिखीन लिखते हैं कि इस्लाम में तीसरे शख्स हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। पहले तो मौलाए कायनात, उसके बाद जनाब खदीजा। मैंने मौलाए कायनात के लिए कबूल किया का लफ्ज आम मुहावरे के एतबार से इस्तेमाल किया, वरना हमारा अकीदा यही है कि नबी और इमाम कभी कोई मजहब कबूल नहीं करता, वो तो उसी मजहब पर पैदा होता। बहरहाल जो आम फेरिस्त बनाई जाती उसके अंदर सबसे पहले इस्लाम का इजहार मौला ने किया, इसके बाद जनाब खदीजा ने, और फिर इस्लाम कबूल किया जैद इब्ने हारिसा ने। ये तीसरी हस्ती थी उस जमाने की जो इस्लाम को कबूल कर रही है। अब तारीख ये बताती कि इस्लाम कबूल करने के बाद जैद इब्ने हारिसा ने इस्लाम और पैगंबर इस्लाम की मदद करना शुरू की। इस वक्त तक हजरत अबू तालिब हयात हैं और इतनी अजीम हस्ती है हजरत अबू तालिब की कि जब तक ये हजरत अबू तालिब हयात रहे, हजरत अबू तालिब जिंदा रहे, बाकी किसी का नाम भी सामने नहीं आ पाता। इतनी अजीम शख्सियत है हजरत अबू तालिब की। तो 10 साल पैगंबर इस्लाम ने जो गुजारे बड़े मसाइब में गुजारे, अबू जहल और अबू लहब के सारे मजालिम शिद्दत पर थे, मगर इस वक्त तक अबू तालिब मौजूद हैं। हाँ, जब नबूवत के 10वें साल पैगंबर 50 साल के हुए और जनाब जैद 40 साल के, तो हजरत अबू तालिब का इंतकाल हुआ और अब पैगंबर को एक तरफ से सहारा दिया जनाब हमजा ने और दूसरी तरफ से जनाब जैद ने। तारीख कहती है कि इसी जमाने में पैगंबर इस्लाम ने ये देखा कि मक्के वाले तो अब इस्लाम की जानिब माइल नहीं हो रहे, जिनको मुसलमान बनना था अब तक बन गए, अब मजीद दावत इस्लाम नहीं फैल रही। पैगंबर इस्लाम ने सोचा
کہ مکے کے قریب کے علاقوں میں جا کے تبلیغ اسلام کی جائے اور کچھ عرصے کے لیے مکے والوں کی نگاہوں سے چھپ جانا بہتر ہے. حضرت ابو طالب کے انتقال کے بعد اگرچہ جناب حمزہ اور خاندان بنو ہاشم موجود ہے مگر اتنا بڑا صدمہ اور اتنی بڑی کمی محسوس ہو رہی کہ پیغمبر مکے کو چھوڑنے پہ تیار ہے. 50 دن کے لیے پیغمبر نے مکہ چھوڑ دیا اور آس پاس کے قبیلوں میں پیغمبر گئے. اس وقت ایک روایت کے مطابق پیغمبر کے ساتھ زید ابن حارثہ جو آس پاس کے علاقوں میں پیغمبر کے ساتھ ہیں اور خصوصیت کے ساتھ طائف کا علاقہ ایک انتہائی اہم علاقہ مانا جاتا تھا. آج بھی طائف کا علاقہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے سارے عرب سے ہٹ کے کوئی نیا علاقہ. اس وقت بھی طائف کا علاقہ عرب کا سب سے مالدار ترین علاقہ تھا. انتہائی خوشنما باغ, انتہائی دولت, بڑے بڑے سردار, جتنے بھی لکھپتی اور کروڑ پتی ہوتے وہ سب مکے میں نہیں رہتے تھے. کاروبار مکے میں تھا, تجارت مکے میں تھی, مگر مکانات طائف میں بنے ہوئے. جیسے کے ڈی اے اسکیم یا ڈیفنس سوسائٹی کا طریقہ تھا طائف کا کہ ہر بڑے آدمی کا مکان وہاں ہوگا, رہے گا وہاں پہ اور باقی اس کا کام جو ہے وہ مکے کے اندر ہوتا تھا. سرمایہ داروں کا علاقہ تھا, دولت والوں کا علاقہ تھا. اور یہ تو واضح بات ہے کہ دولت والے اور سرمایہ دار کبھی بھی احکام اسلامی کو خوشی سے قبول نہیں کرتے سوائے چند مستثنیات کے. پیغمبر طائف میں گئے, یعنی آس پاس سارے علاقوں میں تبلیغ کرتے کرتے ایک مرتبہ طائف میں پیغمبر اسلام پہنچے. اب تاریخ یہ کہتی ہے کہ جب پیغمبر طائف میں پہنچے تو طائف کے سرداروں کو پتا چل گیا کہ کیا ہونے والا. سناتے یہ طائف آیا کہ پیغمبر یہاں پہ آئے تو ایک دن کے لیے ان کو نہ ٹھہرنے دیا جائے, ایک لمحے کے لیے پیغمبر کو یہاں تبلیغ نہ کرنے دی جائے. جس طرح سے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جن کے پاس زیادہ دولت ہوتی ہے اب وہ کسی ایسے خطیب و ذاکر و عالم کو برداشت کرنے کو تیار نہیں ہوتے جو انہیں دین کے وہ مسائل بتائے جس دین کو وہ قبول کر چکے. تو یہ تو طائف کے لوگ تھے, انہوں نے ابھی دین قبول ہی نہیں کیا تھا. یہ طے پایا کہ ان کو یہاں نہ آنے دیا جائے گا. پیغمبر اسلام وہاں پہنچے. تاریخ کہتی کہ طائف کے لوگ پہلے سے تیار ہیں, خاص طور پر ان میں 3 آدمی بڑے مالدار تھے, کروڑ پتی تھے اس زمانے کے. یہ اپنے سونے کی کرسیوں کو بچھاتے ہیں جس راستے سے پیغمبر کو آنا, سونے کی کرسیاں اپنی دولت کو ظاہر کرنے کے لیے سونے کی کرسیاں بچھائی گئیں اور اس پر یہ تینوں بھائی, یہ تینوں سگے بھائی, یہ تینوں بھائی بیٹھتے ہیں اور طے پاتے ہیں کہ عرب کے طریقے کے برعکس, عرب میں ایک طریقہ اس زمانے میں تھا, برے سے برا ماحول ہے, بدتر سے بدتر ماحول ہے, مگر ایک طریقہ تھا. جب بھی مہمان کسی کے یہاں آتا تو بڑے سے بڑا آدمی اور مہمان چھوٹے سے چھوٹا کھڑے ہو کر اس کا استقبال ضرور کیا جاتا. یہ طے پایا کہ ہم پہلے تو یہیں پہ معاذ اللہ اس شخص کی توہین کریں گے اور اس کو ذلیل کریں گے کہ اس کے لیے کھڑے ہی نہیں ہوں گے, تاکہ اسے پتا چل جائے کہ عرب کی روایت کے برعکس آج اسے کوئی مہمان بنانے کو تیار نہیں. اب پیغمبر اسلام آئے یہ ارادہ کیا گیا ہے. علامہ مجلسی کی جو روایت ہے اس میں یہ ہے کہ ان تینوں نے یہ ارادہ کیا ہے, مگر جیسے ہی پیغمبر اس راستے پر ان کے سامنے پہنچے آج خود ایسا لگا کہ جیسے کسی نے انہیں زبردستی کھڑا کر دیا اور تینوں خود بخود کھڑے ہو گئے. تینوں نے جس وقت اپنے آپ کو کھڑا پایا بیٹھنے کی کوشش کی مگر بیٹھنے پر قادر نہیں اور بے اختیار پہلا جملہ کہا کہ اے شخص تو مکے کے بعد اپنا جادو طائف میں لے کر بھی آ گیا, ہمیں ضرورت نہیں ہے تیرے جادو کی, واپس چلے جا. پیغمبر اسلام نے کہا میرا پیغام تو سنو, مجھے خدا نے نبی بنا کے بھیجا. بڑے بھائی نے کہا اچھا خدا نے تجھے اس لیے نبی بنایا تاکہ اپنے کعبے کو ٹکڑے ٹکڑے کروا دے. چھوٹے بھائی نے کہا معاذ اللہ خدا کو تیرے علاوہ کوئی ملا ہی نہیں کہ جسے نبی بناتا. اس سے چھوٹے بھائی نے کہا کہ اگر تو سچ بول رہا ہے, خدا کا نبی ہے, تو ہمیں کیا مجال کہ تیرے سامنے کچھ بولے, اور اگر تو جھوٹ بول رہا تو ہمیں ضرورت نہیں تیرے سامنے کچھ بولنے کی. تو سچا یا جھوٹا ہم تو اس سے گفتگو کرنا ہی نہیں چاہتے, جس راستے پہ آیا ہے اسی راستے سے واپس چلا جا. یہ استقبال ہے عرب کی پورے معاشرے اور ماحول کے برعکس, پہلی مرتبہ کسی مہمان سے ایسا سلوک ہو رہا. زید ابن حارثہ پیغمبر کے ساتھ, پیغمبر نے کہا ان کو نظر انداز کر کے آگے بڑھو, اسلام کی دعوت غریبوں نے قبول کی ہے اور وہی اس اسلام کو آگے بڑھائیں گے, ان کو چھوڑو, انہیں نظر انداز کرو. پیغمبر آگے بڑھے. طائف کے سرداروں نے جب یہ منظر دیکھا تو گھبرائے
ہم نے تو سوچا تھا کہ اس آنے والے کو پہلے ہی مقام پر اتنا ذلیل کرو اور توہین کرو کہ یہ فوراً واپس چلا جائے، مگر جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا، اسلام میں جوش اور جذبے کا اتنا حکم نہیں کہ بس ذرا سی بات ہوئی اور آدمی غصے میں آ گیا، ذرا سی بات ہوئی آدمی جوش میں آ گیا، بلکہ یہ ہے کہ دیکھو دین کا فائدہ کس میں ہے۔ ان کی کوشش یہ ہے کہ پیغمبر کو اتنا غصہ دلائیں کہ پیغمبر یہیں سے چلے جائیں، مگر پیغمبر اسلام کا فائدہ دیکھ رہے، چنانچہ نظر انداز کر کے آگے بڑھ گئے اور اب طائف میں تبلیغ اسلام شروع کر دی۔ تاریخ یہ بتا رہی کہ ان لوگوں نے جب یہ منظر دیکھا تو گھبرائے اور اپنے بچوں کو اور اپنے جوانوں کو بلایا اور کہا کہ اس آدمی کو اتنا ستاؤ، اتنا تنگ کرو کہ اس کے بعد یہ کسی کے سامنے اپنی نبوت کا نام نہ لے۔ چنانچہ بچے اور نوجوانوں نے پتھر اٹھائے اور اتنی کثرت کے ساتھ پیغمبر اسلام پر پتھر برسائے گئے کہ تاریخ یہ کہتی کہ اگر یہ سارے پتھر جس میں رسالت پر پڑ جاتے تو بڑا شدید نقصان ہوتا، مگر زید ابن حارثہ پیغمبر کے ساتھ ہیں، جب یہ منظر دیکھا، برستے ہوئے پتھروں کو دیکھا، آگے بڑھے، اپنے آپ کو ڈھال بنایا، سارے پتھروں کو اپنے جسم پہ برداشت کر رہے ہیں، دائیں طرف سے پتھر آئے یا بائیں طرف سے، لیکن چاروں طرف سے ہجوم ہے۔ چنانچہ زید کی اس قربانی کے باوجود زید تو زخمی ہو گئے اور اتنے زخمی کے کھڑے ہونے کے قابل نہیں رہ رہے ہیں۔ زید کی اس تمام قربانی کے باوجود پیغمبر اسلام کے جسم تک بھی پتھر پہنچے اور اتنی شدت کے ساتھ سنگ باری ہوئی کہ پیغمبر کا سارا جسم اور پیغمبر کی جوتیاں پیغمبر کے خون سے لہو لہان ہو گئیں۔ یہ منظر جب پیغمبر نے دیکھا کہ زید زندہ نہیں رہ سکتے تو زید سے کہا چلو سامنے کے باغ میں جا کے ہم پناہ لیتے ہیں۔ یہ باغ مکے کے دو سرداروں کا تھا کہ جو لوگ اپنے قبیلے کے سردار تھے عتبہ اور شیبہ، اس لیے وہ مکے ہی میں رہا کرتے تھے، مگر باغ ان کا تھا۔ ایک مرتبہ زید اور پیغمبر دونوں اس باغ میں چلے گئے پناہ لینے کے لیے۔ جب باغ میں پہنچے تو چونکہ مکے کے سرداروں کا باغ ہے، اب طائف کے سرداروں کی ہمت نہ پڑی کہ اس باغ میں داخل ہو کر پیغمبر پہ حملہ کریں، بچے بھی بھاگ کھڑے ہوئے اور زخمی حالت میں زید ابن حارثہ اور پیغمبر اسلام اس باغ میں آرام کر رہے ہیں۔ پیغمبر زید کے زخموں سے خون پوچھتے جا رہے ہیں اور کہتے جا رہے ہیں کہ زید تو نے آج بڑی فداکاری اور جانساری کا ثبوت دیا۔ اتنے میں اس باغ کا ایک غلام تھا عتبہ اور شیبہ، مکے کے کافروں میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے کہ کافر تو تھے مگر بہرحال کچھ انسانی صفتیں تھیں، مہمان کا خیال کرنا، آنے جانے والے کی عزت کرنا۔ چنانچہ عتبہ اور شیبہ نے اس باغ میں ایک غلام رکھا تھا جس کا کام ہی یہ تھا کہ جو مہمان یہاں سے آئے، جو مسافر یہاں سے آئے، اس کی خدمت کرے اپنے مالک کی جانب سے۔ وہ غلام ایک مرتبہ کھجورے لے کے آیا، اس لیے نہیں کہ یہ پیغمبر بلکہ میرے مالک کے باغ میں آ کے بیٹھے اور مالک کا حکم ہے۔ جس وقت یہ کھجورے لے کے پیغمبر کے پاس پہنچا، پیغمبر نے دیکھا، کہا تیرا تعلق کس علاقے سے ہے؟ کہا کہ میں نینوہ کا رہنے والا ہوں، عراق کے اندر بابل کے قریب، کربلا کے قریب ایک مقام ہے نینوہ۔ کہا میں نینوہ کا رہنے والا ہوں۔ پیغمبر نے کہا اچھا، میرے بھائی یونس کے شہر کا، حضرت یونس وہ نبی کہ جنہیں بعد میں مچھلی کے پیٹ میں 60 دن گزارنا پڑے، وہ اسی شہر نینوہ کے اندر آئے تھے۔ پیغمبر نے کہا اچھا، تو میرے بھائی کے شہر، میرے بھائی یونس کے شہر نینوہ کا رہنے والا۔ اس نے سنا چونک گیا، اس لیے کہ یہ غلام بہرحال پڑھا لکھا تھا، اپنے شہر میں اس کو جناب یونس کے حالات معلوم تھے، لیکن سارے عرب میں جناب یونس کا نام تک کسی کو نہیں پتا تھا۔ الگ الگ علاقہ ہے، عرب کا وحشی ماحول، تعلیم کا تو گزر ہی نہیں۔ چنانچہ جب اس نے غلام بننے کے بعد، عرب میں آنے کے بعد پہلی مرتبہ جناب یونس کا نام سنا، چونک کے کہا کہ کیا تو جناب یونس کو جانتا؟ پیغمبر نے کہا وہ میرے بھائی، اور یہ کہہ کے پورا جناب یونس کا واقعہ سنایا۔ بس غلام نے سنا، بے اختیار پیغمبر کے قدموں پہ گر پڑا اور پیغمبر کی رسالت کی گواہی دے کر اسلام کو قبول کر لیا۔ تاریخ کہتی ہے کہ جب یہ باہر آیا تو وہ تین سردار یہ منظر دیکھ کے جل بھن چکے تھے۔ ایک مرتبہ کہا کہ تیرا آقا بھی یہاں آتا، ہم نے تجھے کبھی اس کے قدموں پہ گرتے نہیں دیکھا، اور یہ شخص، یہ جادوگر جو ہمارے بچوں کو بہکانے آ رہا، تو اس کے قدموں پہ گرا؟ کہا کہ ہاں، تمہیں کیا پتا مجھے کون سی دولت مل گئی ہے؟ اب جب یہ منظر دیکھا کہ ہمارے غلاموں میں اسلام کا پیغام پھیلنے لگا تو اب گھبرائے، اب خوف زدہ ہوئے، اگر یہ یہاں رہ گیا اور ہمارے غلاموں کو اس نے بہکا دیا تو بڑی پریشانی ہو جائے گی۔ چنانچہ اس کے بعد پھر ایک مرتبہ مظالم کا سلسلہ شروع ہوا اور پیغمبر نے زید سے کہا ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی ہے، اب چلو واپس مکے کی جانب چلیں، اس لیے کہ ذی الحج کا مہینہ قریب آ گیا تھا،
اور یہ وہی سال تھا جب منا کے میدان میں مدینے سے ایک وفد آنے والا ہے جس کے بعد اسلام کی پوری تاریخ بدل جائے گی. چنانچہ پیغمبر نے کہا ذلحج کا مہینہ قریب آ رہا ہے, یہاں ذمہ داری ادا ہو گئی, چلو مکے کے اندر چلو. اب پیغمبر اور زید بن حارثہ مکے کے اندر آئے, وہاں پہ جتنے مسلمان تھے پیغمبر کے جانے کے بعد سب بے سہارا رہ گئے تھے. اگر مولا کائنات اور جناب حمزہ اس مکے میں نہ ہوتے تو ابو جہل و ابو لہب جو اسی موقع کی تلاش میں تھے کہ ایک مرتبہ یہ عبداللہ کا یتیم مکے سے نکلے تو ہم اس کے سارے ماننے والوں کو قتل کر دیں, جب تک کہ پیغمبر ہیں تو ایک سہارا. مگر پیغمبر کی غیر موجودگی میں مولا کائنات اور جناب حمزہ سارے مسلمانوں کا تحفظ کرتے ہیں, پیغمبر واپس مکے آئے. اور تاریخ کہتی ہے کہ پیغمبر کے یہاں آنے کے بعد یا اس سے کچھ پہلے جناب زید کو ایک اور شرف ملا, ایک اور اعزاز ملا, اور وہ یہ کہ پیغمبر نے مکے کے اندر ڈالا اور اس عورت میں مواخات کہا جاتا ہر مسلمان کو دوسرے کا, اور یہ تو بتانے کی ضرورت ہی نہیں کہ مولا کائنات کو کس کا بھائی بنایا ہوگا. زید ابن حارثہ کو پیغمبر نے اپنے چچا جناب حمزہ کا بھائی بنایا. یہ واقعہ جناب حمزہ کے حالات میں بھی آ چکا. اب اسی سے اندازہ کر لیں جو غلام ہے اس خاندان کا اسے پیغمبر اسلام اس خاندان کے سردار کا بھائی بنا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ اسلام میں یہ ساری اونچ نیچ غلط اور بیکار ہے. جناب حمزہ کے بھائی بنے اور بھائی بننے کے بعد اتنی محبت ہوئی دونوں میں, اتنی محبت ہوئی کہ تاریخ کہتی ہے کہ سگے بھائیوں میں بھی اتنی محبت کم ہوتی, حتیٰ یہ کہ جناب حمزہ جب کسی جنگ میں یا غزوے میں یا کسی کام سے باہر جاتے ہیں تو جناب زید کو اپنا وصی بنا کے جاتے ہیں کہ اگر میں نہ آ سکا تو میری ساری جائیداد, میرا سارا میرے سارے معاملات یہ سب تمہارے حوالے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہی رشتہ تھا جس کے حوالے سے جناب زید نے ایک مطالبہ کیا تھا پیغمبر سے. یہی رشتہ تھا کہ جب جناب حمزہ احد میں شہید ہو گئے تو ان کی یتیم بچی تو مکے میں تھی. جب پیغمبر اسلام جنگ خیبر سے پہلے صلح حدیبیہ کے بعد مکے میں آئے تو اس بچی نے پیغمبر کو دیکھا اور پہچان گئی خاندان بنو ہاشم کی بچی. جب پیغمبر مکے سے رخصت ہو رہے تو یا ہم اے چچا کہہ کے پیغمبر کے پیچھے دوڑی. پیغمبر نے جناب حمزہ کی یتیمہ کی حالت دیکھی, آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اسے مدینہ لانا چاہا. مگر اب تین آدمیوں میں اختلاف ہو گیا. تین آدمیوں کو کہنا تھا کہ اس بچی کو ہم اپنے گھر میں رکھیں گے. ایک تو مولا کائنات میرے چچا کی بیٹی ہے اس لیے میں اسے اپنے گھر میں رکھوں گا. دوسرے یہی جناب زید ابن حارثہ تھے. اللہ کے رسول حمزہ نے مجھے اپنا حمزہ نے مجھے بھائی سمجھا, میں نے حمزہ کو بھائی سمجھا, یہ میری بھتیجی ہے اس لیے میں اسے اپنے گھر لے جاؤں گا. اور تیسرے جعفر طیار جنہوں نے دوہرا رشتہ بیان کیا تھا کہ اللہ کے رسول حمزہ میرے چچا ہے اس لیے یہ میرے چچا کی بیٹی میرا حق, اور پھر اس بچی کی خالہ جو ہے, کیونکہ جعفر طیار اور جناب حمزہ دونوں ہمزلف تھے, سگی بہنیں دونوں کے گھر میں تھیں. اسما بنت عمیر سگی خالہ تھی اس بچی کی, کہا کہ میں میرے چچا کی بیٹی بھی ہے اور میری بیوی کی بھانجی بھی ہے, میں لے جانا چاہتا ہوں. پیغمبر نے جعفر طیار کے حوالے کیا یہ کہہ کر کہ تم سے دوہرا رشتہ ہے. مگر جناب زید کو جناب حمزہ سے اتنی محبت تھی اور دونوں کا رشتہ اتنا قریبی تھا کہ اس رشتے کے حوالے سے جناب زید نے اس وقت گفتگو کی تھی. تاریخ کہتی ہے کہ اس رشتے کے بعد جب پیغمبر نے جناب حمزہ کو جناب زید کا بھائی بنا دیا, اب جناب زید کا خاندان بنو ہاشم سے تعلق اور بڑھ گیا. اور اس کے فوراً بعد حکم آیا کہ مدینے جاؤ, سارے مسلمان مدینے ہجرت کر رہے ہیں, جناب زید بن حارثہ بھی مدینے آئے, اور سب سے آخر میں پیغمبر اسلام آئے. مدینے آنے کے بعد پیغمبر اسلام نے جناب زید کو اپنے خاندان سے اور قریب کرنے کے لیے اپنی سگی فوپیزاد بہن جناب زینب کا نکاح جناب زید سے کر دیا. جناب زید خاندان بنو ہاشم کے باہر جو ہیں مگر روز بروز قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور اس رشتہ نکاح کے بعد اب اتنی قربت ہو گئی, رسول اپنا بیٹا کہہ چکے ہیں. اگرچہ یہ بات میں آپ سنیں گے کہ قرآن نے منع کر دیا کہ اب زید کو اس رشتے کے حوالے سے کوئی نہ پکارے. رسول نے اپنے چچا کا بھائی ان کو قرار دیا, رسول نے اپنی بہن کا نکاح ان سے کر دیا. اب اتنی قربت ہو چکی ہے کہ خاندان بنو ہاشم ہی کے فرد مانے جاتے ہیں. تبھی تو مولا کائنات اپنے ایک تقریر میں ایک خطبے میں یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پیغمبر اسلام کا طریقہ یہ تھا کہ وہ ہمیشہ اپنے صحابیوں کو پیچھے رکھتے تھے اور اپنے خاندان والوں کو آگے رکھتے تھے. کفار کے مقابلے میں
دشمنوں کے مقابلے میں میدان جنگ میں, تاکہ جو کوئی نقصان ہو میرے خاندان والوں پر ہو میرے صحابی اس نقصان سے بچ جائیں. پیغمبر اپنے خاندان کو ہمیشہ آگے رکھتے تھے. یہ مولائے کائنات کا فقرا کہ تم نے دیکھا کہ جب کبھی میدان جنگ میں اللہ کے رسول نکلے کافروں اور مشرکوں کے مقابلے پر تو اپنے خاندان کو ڈھال بناتے تھے اور امت کو پیچھے رکھا کرتے تھے. یہی سبب ہے کہ احد کے میدان میں حمزہ شہید ہوئے پیغمبر کے چچا, بدر کے میدان میں عبیدہ شہید ہوئے پیغمبر کے چچازاد بھائی, اور موتا کے میدان میں جعفر طیار اور زید بن حارثہ شہید ہوئے. اب مولا نے جن چار آدمیوں کی شہادت کا تذکرہ کیا ان میں سے تین تو پیغمبر کے سگے رشتے دار, چچازاد بھائی, دو چچازاد بھائی اور ایک چچا, اور چوتھے زید بن حارثہ. یعنی مولا کائنات کی نگاہ میں زید خاندان بنو ہاشم سے اتنے قریب کہ گویا حمزہ و جعفر طیار کی طرح زید کا تذکرہ بھی اسی فہرست میں کیا جا رہا. اور زینب بنت جحش کے رشتے کے بعد تو یہ رشتہ اور مستحکم ہو گیا, مگر جناب زینب اور زید کا اختلاف ہوا اور طلاق ہوئی. مگر یہ مسئلہ بڑا وقت کیا تھا اور درد کا وقت اختتام کو پہنچ رہا. چنانچہ جناب زید کے حالات آج کسی منزل پہ ختم ہوتے ہیں. باقی اس نکاح کی تفصیلات, پھر طلاق کی تفصیلات, پھر جناب زید کے پیغمبر اسلام کے بیٹا کہنے کو جو قرآن نے منع کیا اس کی تفصیلات, اور جناب زید کی شہادت, یہ انشاءاللہ آئندہ تقریر میں اس کو بیان کیا جائے گا. مجھے معلوم ہے کہ جناب جابر کے حالات بھی ابھی نامکمل ہیں, لیکن بعض مصلحتوں سے یہ بیچ میں دو وقفے دے دیے گئے. یہ تذکرہ مکمل ہوتے ہی انشاءاللہ جابر ابن عبداللہ انصاری کا ذکر تکمیل تک پہنچایا جائے گا. آج یہاں تک بات پہنچی ہے. اب اس سے پہلے کہ اس دستور کے مطابق جس پر بہت کم عمل ہو پایا مگر جو یہاں کا لازمی دستور مسائل فقہ بیان کیے جائیں, اس سے پہلے ایک مرتبہ درود بھیجے محمد والے محمد. غالباً آج پہلا دن ہوگا کہ جب یہ درس پورے دستور کے مطابق اپنے وقت پر ختم ہو جائے گا. دس منٹ مسائل کا وقت ہے, دس منٹ ابھی باقی بچتے بھی ہیں ایک گھنٹے میں. چنانچہ یہ دس منٹ کے کچھ مسائل ہیں, خمس کے مسائل, موت کے مسائل, اور اسی طرح ایک دو اور متفرق مسائل بیان ہو چکے ہیں. مگر دو مہینے سے یہ وضو کے کچھ مسائل جو کسی صاحب نے دریافت کیے تھے میرے پاس موجود, اور کسی طرح اس کی باری نہیں آ رہی. خیر آج کا موقع ایسا ملا کہ ہم ان مسائل پر گفتگو کر سکتے ہیں. یہ سوال انہوں نے جو کیے ہیں یہ چار سوال تو مسا سے متعلق ہیں, چار سوال وضو سے متعلق ہیں اور دو تیمم سے. پہلے ان سوالات کا جواب دے دیں, اس کے بعد پھر دوسری گفتگو ہوگی. پہلا سوال, وضو کرتے وقت منہ اور دونوں ہاتھوں کو کتنی مرتبہ دھونا چاہیے؟ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس پر عام طور پر اس کو صحیح نہیں سمجھا جاتا, جس کی وجہ سے بعض اوقات وضو کرنے والے بڑی زحمت میں پڑ جاتے ہیں. فقہ کا مسئلہ صرف اتنا ہے کہ منہ کو ایک مرتبہ دھونا واجب, دو مرتبہ دھو لیں تو ٹھیک ہے, ایک واجب اور ایک سنت, اور تین مرتبہ دھونا حرام. یہی مسئلہ دونوں ہاتھوں کا ہے. ایک مرتبہ دھونا واجب ہے, اور دوسری مرتبہ دھونا سنت, اور تیسری مرتبہ دھونا حرام. اب ایک مرتبہ, دو مرتبہ, تین مرتبہ تو مسئلہ آ گیا, پہلی مرتبہ واجب, دوسری مرتبہ سنت, تیسری مرتبہ حرام. مگر یہ واجب اور سنت کسے کہتے ہیں؟ یعنی یہ پہلی اور دوسری مرتبہ کسے کہتے ہیں؟ کیا ایک چلو ڈال دیا ہم نے یہ ایک مرتبہ ہو گیا, یا کوئی اور چیز شریعت نے بتائی؟ شریعت نے کہا ہے کہ یہ پہلی مرتبہ, دوسری مرتبہ, تیسری مرتبہ, یہ سب دھونے والے کی نیت اور ارادے پر ہے. اس کے دل میں کیا خیال ہے بس اسی کے مطابق معاملہ ہوگا. یعنی فرض کیجئے کسی آدمی نے تین چار چلو چہرے پر ڈالے, پھر ایک مرتبہ ہاتھ پھیرا, اور اس کے دل میں ارادہ ہے کہ یہ سب جتنا میں نے پانی ڈالا یہ سب مل کر ایک دفعہ ہوا, تو یہ ایک دفعہ مانا جائے گا. یعنی آپ دل میں جو ارادہ کر, ہم نے چار دفعہ پانی ڈالا ہاتھ پھیرا, دل کو اطمینان نہیں ہوا اور ایک مرتبہ پھر ہاتھ پھیرا, ایک مرتبہ اور پھر ہاتھ پھیرا, یہ سب مل کر ایک دفعہ کہلائے گا. تو ایک دفعہ دھونا واجب, مگر کسے کہتے ہیں ایک دفعہ؟ جو دھونے والے کے دل میں خیال ہو, جتنا وہ خیال کرے. مثلا جیسا میں نے کہا کہ کئی چلو ڈالے اور پھر ایک مرتبہ ہاتھ پھیرا, یہ خیال کر کے کہ یہ سب ایک مرتبہ ہے, تو شریعت کے اعتبار سے بھی یہ سب ایک مرتبہ کہلائے گا. اور اگر کوئی ایسا آدمی ہے کہ ایک چلو ڈالتا ہے, ایک دفعہ ہاتھ پھیرتا ہے, اور دل میں سوچتا ہے کہ میں نے ایک دفعہ دھو لیا تو یہ ایک دفعہ ہو گیا, اب دوسرا چلو ڈالے گا یہ دو مرتبہ بن جائے گا.
تو دل کی نیت اور ارادے پر ہے. دوسرا سوال, مسا کرنے سے پہلے پانی کے نل کو بند کر سکتے ہیں یا نہیں؟ یہ مسئلہ ایسا ہے کہ جس میں تھوڑا سا تھوڑی سی وضاحت ضروری ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے دونوں ہاتھ دھو لیجیے, تو ہاتھ دھونے کے بعد اب ہاتھوں پر جو پانی موجود ہے, جب آپ نے الٹا ہاتھ پورا دھو لیا, مکمل ہو گیا, اب جو ہاتھوں پر پانی موجود, مسا اسی پانی سے کرنا, کوئی نیا پانی آپ نہیں لے سکتے. نل سے پانی لے لیا, یہ مسا غلط ہو جائے گا. الٹا ہاتھ دھونے کے بعد اب جو ہاتھوں پر پانی بچا ہے, الٹا ہاتھ دھونے کے بعد جتنا پانی ہاتھوں پر لگا ہے اسی پانی سے مسا کرنا ہے, نیا پانی لینا صحیح نہیں. حتیٰ یہ کہ علماء کہتے ہیں کہ خود جتنا آپ وضو کر چکے ہیں وہ پانی لینا بھی صحیح نہیں. یعنی آپ نے الٹا ہاتھ دھویا, اب اس سیدھے ہاتھ سے پانی لگا ہے, آپ نے ایک مرتبہ چہرے پر ہاتھ پھیر لیا, اب مسا غلط ہو گیا. اس لیے کہ نیا پانی آپ نے اپنے ہاتھوں پہ لگا لیا, چہرے پر ہاتھ پھیریں گے چہرے کا سارا پانی لگ جائے گا. اسی طرح الٹا ہاتھ دھو لیا, اب دھونے کے بعد اس ہاتھ پر کچھ پانی لگا ہے, آپ نے ایک مرتبہ سیدھے ہاتھ سے اپنا ہاتھ پھیر دیا, مسا آپ کا غلط ہے. کیونکہ اس الٹے ہاتھ پر اب نیا پانی لگ گیا آپ کے ہاتھ پھیرنے سے. اکثر لوگوں کو دیکھا گیا ہے یہ غلطی کرتے ہوئے کہ ہاتھ دھونے کے بعد اور مسا کرنے سے پہلے ایک مرتبہ چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہیں اور اپنے مسا کو غلط کر لیتے ہیں, یا الٹا ہاتھ دھونے کے بعد پھر ایک مرتبہ اس ہاتھ کو یوں پھیرتے ہیں سیدھے ہاتھ پر اور یہاں کا پانی اپنے ہاتھوں میں لگا کے اپنے مسا کو غلط کر دیتے ہیں. تو یہ تو ہو گیا اصل مسئلہ کہ جب الٹا ہاتھ آپ نے دھو دیا, اب دونوں ہاتھوں پر جو پانی ہے اس میں کوئی نیا پانی نہیں آنا چاہیے اور اسی پانی سے مسا کرنا ہے. لیکن یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ اگر ایک دو قطرے, دو چار قطرے ان ہاتھوں پر لگ جائیں, دو چار قطرے جو اس ہاتھ کے پانی میں لگ کر گھل مل کر ختم ہو جائیں گے, تو اس میں کوئی مسا میں نقصان نہیں ہوتا. مثلا چہرے کا پانی تھا, دو قطرے ٹپک کر ہاتھوں میں آ گئے, ان ہاتھوں میں جس سے مسا کرنا, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. دو چار قطرے اگر لگ جائیں, اتنا کم پانی جو ہاتھ کے پانی میں گھل مل کر ختم ہو جاتا, اس میں کوئی حرج نہیں. تو وہ غلط ہے کہ آپ پورا ہاتھ پھیر کر بالکل نیا پانی اپنے ہاتھوں میں لیں. لیکن اس کی ضرورت نہیں ہے کہ اتنی احتیاط کریں کہ ایک قطرہ بھی کہیں سے نہ لگے. ایک ہاتھ قطرہ اگر کہیں سے لگ گیا اس ہاتھ میں, تو مسا میں کوئی فرق نہیں ہوگا. یہ ہے اصل مسئلہ. اب اس کی روشنی میں آئیے نل کے مسئلے پر. بعض احتیاط کرنے والے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نل کھلا ہوا ہے اور اوپر سے نل گیلا ہے, اب اگر ہم ہاتھ دھونے کے بعد نل کو بند کریں گے تو نل کے اوپر جو پانی ہے وہ ہمارے ہاتھوں میں لگ جائے گا, مسا میں یہ نیا پانی آ جائے گا اور مسا غلط ہو جاتا ہے. تو یہ جو احتیاط ہے یہ اسلام میں کوئی ایسی اس کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ اول تو یہ کہ نل پتہ نہیں گیلا بھی ہے یا نہیں, اگر سوکھا نل ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں, بلکہ بالکل شوق سے اسے بند کرے. اور اگر گیلا نل, تو گیلا نل بھی ہے تو تھوڑا بہت پانی ہوگا اس کے اوپر, معمولی سا پانی اگر ہاتھوں میں لگ جائے تو کوئی حرج نہیں. خیر اگر اس پر دل نہیں مان رہا کہ نہیں یہ پانی تو تھوڑا نہیں لگ رہا زیادہ, تو یہ کیوں نہ کریں کہ دو انگلیوں سے نل بند کر دیں اور مسا کرتے وقت ان دو انگلیوں سے مسا نہ کریں. کیونکہ مسا جو ہے پوری پانچ انگلیوں سے نہ سر کا واجب ہے نہ پیر کا واجب, بلکہ ایک انگلی سے بھی مسا کر لیں تو ٹھیک, تین انگلیوں سے کر لیں تو ٹھیک. اب نل بند کر دیں, دو انگلیوں سے نل بند کریں اور باقی تین انگلیوں سے مسا کر لیں, اس میں کوئی حرج نہیں. تو یہ کہ نل کھلا ہوا ہے, پانی بہ رہا ہے, پانی کا اسراف ہے, پانی ضائع جا رہا ہے اور ہم احتیاط کی وجہ سے اس پانی کو ضائع ہوتا دیکھ رہے ہیں, یہ احتیاط اسلام میں پسندیدہ نہیں, بلکہ اتنا پانی کا ضائع ہونا بعض اوقات حرام بن جاتا. کیونکہ اسلام میں فضول خرچی حرام, یہ بات یاد رکھیں, اور فضول خرچی پانی اور بجلی کے اندر بھی ہوتا ہے اس مسئلے کا اطلاق. تو خیر اگر زیادہ پانی ہے تو وہ حرام تک ہو جائے گا, اور اگر زیادہ پانی نہیں بہا, کم پانی گیا, تب بھی یہ پسندیدہ نہیں کہ اس زحمت کی اور اس, بلکہ یہ کہیے کہ اس پریشانی کی ضرورت کیا. اول تو یہ ہے کہ نل پر لگا ہوا پانی اتنا کم ہوتا کہ ہاتھوں میں مل کر گھل کر وہیں ختم ہو جائے گا. اگر دل نہیں مان رہا تو یہ ہے کہ دو انگلیوں سے بند کر دیجئے, باقی تین انگلیوں سے مسا کر لیجئے, اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے, حتیٰ یہ کہ تین انگلیوں کے مسا میں ثواب میں بھی کمی نہیں. تو یہ ہو گیا آپ کے اس سوال کا جواب کہ مسا کرنے کے بعد, مسا کرنے سے پہلے نل بند کر سکتے ہیں یا نہیں. تیسرا سوال خود بخود اس میں آ گیا, سر کا مسا کتنی انگلیوں سے ہوتا ہے؟
एक उंगली से वाजिब है, यानी कम से कम एक उंगली से तो करें, और ज्यादा सवाब लेना है तो तीन उंगलियां मिलाकर तीन उंगलियों के साथ मसा करें। लेकिन मसा एक उंगली से भी हो जाता है, खाली जैसे फर्ज कीजिए ये सर, खाली एक उंगली फेर दे मसा हो जाए, और ज्यादा बेहतर है कि तीनों उंगलियां मिलाएं और तीनों मिली हुई उंगलियां सर के ऊपर फेरे, इसमें सवाब ज्यादा है। ये बात जहन में रहे कि बाज लोग तीन उंगलियां मिलाते हैं और उसके बाद तीन उंगलियों को मिला के खड़ा करके मसा करते हैं, ये एक उंगली कहलाएगी इस्लाम में, क्योंकि तीन उंगलियां चौड़ाई में होना चाहिए, यानी इस तरह तीन उंगलियां मिलाइए पूरा इस तरह और उसके बाद इस तरह सर पे हाथ फेरिए। अगर आपने खड़ा करके यूं फेरा तो ये एक उंगली कहलाएगी, इसमें सवाब एक उंगली का मिलेगा तीन उंगली का नहीं। चौथा सवाल, पैरों को मसा करते वक्त किस तरह रखना चाहिए, और जमीन पे हाथ लग जाए और मसा करे तो बाद में हाथ धोना जरूरी है या नहीं। पैरों का मसा आप किसी तरह भी करें, सिर्फ एक बात का ख्याल रखें कि मसा के दौरान पैर को ज्यादा नहीं हिलना चाहिए, मामूली हिले तो कोई हर्ज नहीं, ज्यादा नहीं हिलना चाहिए। चुनांचे आप चाहें तो पैर को जमीन में रख के मसा करें, पैर को उठाकर किसी ऊंची चीज पे रख के मसा करें, या पैर को खाली यूं ही हवा में बुलंद करके मसा करें। अगर आप अपने पैर को रोकते हैं वो ज्यादा नहीं हिलने पाता, मामूली हिले तो कोई हर्ज नहीं, ज्यादा ना हिले तो पैर को बुलंद करके उठाकर मसा करना भी सही। अच्छा, मसा के वक्त अगर हम जो मसा कर रहे हैं और हमारा हाथ जमीन से लग गया तो क्या मसला? इस्लाम में हर जमीन पाक है जब तक कि आप अपनी आंखों से उसको नजीस होता न देख लें। दुनिया की हर जमीन को पाक माना गया, चुनांचे अगर आपका हाथ मसा करते हुए जमीन से लग गया और आपको पता नहीं कि ये जमीन पाक है या नजीस, तो जमीन को पाक माने, नजीस न समझे और बिला वजह अपने आप को जहमत में न डाले। आखिर के दोस्तों,